Travelogue by Irfan. सिख सल्तनत के चौथे महाराजा शेर सिंह की कहानी डॉक्टर इरफान की ज़बानी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, ट्रैवलॉग बाय इरफान के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर इरफान राजपूत, और आज के इस व्लॉग में हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं सिख सल्तनत के चौथे महाराजा शेर सिंह की, जो कि महाराजा रंजीत सिंह का बेटा था। महाराजा रंजीत सिंह के बाद जिस तरह से खड़क सिंह और नौनिहाल सिंह ने अपनी नाअहली की वजह से सिख सल्तनत के ज़वाल में अहम किरदार अदा किया, इसी तरह शेर सिंह ने भी कोई कसर उठा न रखी, और इसकी मौत के बाद सिख सल्तनत 5 साला महाराजा दलीप सिंह के ज़रिए अंग्रेज़ों की झोली में पके हुए आम की तरह जा गिरी। तो चलिए आपको सैर करवाते हैं शेर सिंह की बरादरी और समात की, और कहानी सुनाते हैं शेर सिंह की। सिख सल्तनत के तख्त पर महाराजा खड़क सिंह की बीवी और महाराजा नौनिहाल सिंह की मां चांद कौर अपने होने वाले पोते के नाम पर मलका मुक़द्दस के लक़ब से विराजमान है, क्योंकि उसका खावंद खड़क सिंह और बेटा नौनिहाल सिंह 3 दिन के वक्फे के बाद मर चुके हैं या मारे जा चुके हैं। 1.5 साल से भी कम अरसा में सिख सल्तनत के 3 हुक्मरान इस दुनिया फ़ानी से कूच कर चुके हैं, और सल्तनत साजिशों, गद्दारियों और कत्ल व गारत गरी का शिकार हो चुकी है। दूसरी तरफ अंग्रेज़ भी सिख सल्तनत की तरफ यूं देख रहे हैं जिस तरह गिद्ध मुर्दार की तरफ देख रहे हों। ध्यान सिंह डोगरा और उसके भाइयों ने सिख सल्तनत को अपने शिकंजों में कस लिया हुआ है, और जो भी उनके मुकाबले आने की कोशिश करता है वो मारा जाता है, चाहे वो खड़क सिंह हो, नौनिहाल सिंह या वज़ीर आज़म चेत सिंह। हुक्मरान कोई भी हो, हुक्म सिर्फ डोगरा ख़ानदान का ही चलता है, जो जब तक उनका हुक्म मानता है वो इक़्तिदार में रहता है, और जो समझता है कि हुक्म तो मेरा चलना चाहिए तो वो उसे तख्त से ज़लील व रुसवा करके उतार देते हैं। और खालसा फ़ौज भी डोगरा सरदार ध्यान सिंह के कंट्रोल में है। जब चांद कौर की हुकूमत आई तो संधियावाला सरदारों अजीत सिंह और अवतार सिंह को अरूज नसीब हुआ। सिंधियावाला सरदारों की तरक्की से ध्यान सिंह को अपनी वज़ारत उज़्मा ख़तरे में दिखाई दी, इसलिए उसने राजा रंजीत सिंह के बेटे शेर सिंह को हुकूमत बनाने की दावत दी। और फिर 13 जनवरी सन 1841 को शेर सिंह ने अपनी फ़ौज और 45 तोपों के साथ किला लाहौर का मुहासरा कर लिया। चांद कौर की हमायत सिंधियावाला सरदार और ध्यान सिंह का भाई गुलाब सिंह कर रहा था, जो कि हाकम था जम्मू कश्मीर का। ऐन जंग के दौरान चांद कौर के 5000 फौजी शेर सिंह से जा मिले। जंग तकरीबन 4 दिन जारी रही। लातादाद सिपाही और मासूम और नहत्ते शहरी कत्ल व गारत गरी का निशाना बनते रहे। तोपों के गोलों से किला लाहौर को शदीद नुकसान पहुंचा। लाहौर में कई दुकानें और मकानात जला दिए गए, शहरियों को लूट मार का निशाना बनाया गया और लातादाद अफराद जिंदा जला दिए गए। 17 जनवरी सन 1841 को वज़ीर आज़म ध्यान सिंह मंज़र आम पर आया, जंगबंदी का हुक्मनामा जारी किया और फ़रीक़ैन में एक मुआहदा तय पा गया। इस मुआहदा के तहत महारानी चांद कौर शेर सिंह के हक़ में हुकूमत से दस्तबरदार हो गई। इस तरह सिर्फ 2 माह के अरसा में चांद कौर भी चलती बनी। इस कत्ल व गारत गरी से ना तो चांद कौर को कुछ मिला और ना ही शेर सिंह को, क्योंकि तमाम कीमती सामान डोगरे समेट कर ले गए, और शेर सिंह को मिला जला कटा फटा और उजड़ा हुआ लाहौर। चांद कौर नौनिहाल सिंह की हवेली वाक़या अंदरून लाहौर में मुंतकिल हो गई।
جہاں جولائی 1841 کو اس کی بہو نونہال سنگھ کی بیوہ نے ایک مردہ بچے کو جنم دیا، جس کا چاند کور کو سخت صدمہ ہوا۔ اور پھر ایک دن چاند کور کو اس کی نوکرانیوں نے پتھر مار مار کر قتل کر دیا اور فرار ہو گئیں، لیکن جب انہیں گرفتار کر کے دربار میں پیش کیا گیا تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ انہوں نے مہاراجہ شیر سنگھ کے حکم پر ایسا کیا۔ تو دھیان سنگھ نے سنی انسنی کر کے ان کے ناک اور کان کٹوا دیے اور دریائے راوی میں پھینک دیا۔ شیر سنگھ بیٹا تھا راجہ رنجیت سنگھ کا اور اس کی والدہ کا نام تھا مہتاب کور، اور وہ 4 دسمبر 1807 کو بٹالہ میں پیدا ہوا۔ شیر سنگھ اپنا دربار لاہور سے کچھ دور شاہ بلاول کے مقام پر منعقد کیا کرتا تھا۔ یہ جگہ دریائے راوی کے کنارے ایک خوبصورت باغ کے درمیان بالادری تھی، جہاں پر شراب و کباب اور رقص و سرود کی محفلیں بھی سجا کرتی تھیں۔ ایک روز سندھیاں والا سرداروں نے شیر سنگھ سے ملاقات کی اور انہیں درخواست کی اور اس سے وعدہ لیا کہ ان کی معلومات کو راز ہی رکھا جائے۔ تو وعدہ کرنے پر انہوں نے شیر سنگھ کو فرضی کہانی سنائی کہ آپ کا وزیر اعظم دھیان سنگھ چاہتا ہے کہ سندھیاں والا سردار مہاراجہ شیر سنگھ کو قتل کر دیں اور دلیپ سنگھ کو مہاراجہ بنا دیا جائے۔ مہاراجہ شیر سنگھ بھی پہلے مہاراجاؤں کی طرح بیوقوف شخص تھا۔ اس نے بنا تصدیق سرداروں کو دھیان سنگھ کے قتل کا پروانہ جاری کر دیا، جو انہوں نے سیدھا دھیان سنگھ کو جا کر دکھایا اور اس سے دوستی کا اظہار کیا۔ اور پھر 15 ستمبر سن 1843 کا ایک سہانا اور خوبصورت دن تھا۔ مہاراجہ شیر سنگھ لاہور سے کچھ فاصلے پر واقع اپنی بالادری پر پہلوانوں کی کشتیاں دیکھ رہا تھا۔ کشتیاں دیکھنے کے بعد اس نے پہلوانوں کو انعامات سے نوازا۔ مہاراجہ شیر سنگھ خوشگوار موڈ میں تھا اور اس کا بیٹا پرتاپ سنگھ، جو کہ متوقع ولی عہد بھی تھا، اس کے ساتھ ہی تھا۔ وزیر اعظم دھیان سنگھ نے یہاں سے فارغ ہونے کے بعد ملکی امور کے سلسلہ میں لاہور جانے کی اجازت مانگی، جو انہیں دے دی گئی۔ اور پھر دھیان سنگھ کے جانے کے بعد سندھیا والا سردار اپنے فوجی دستوں کے ساتھ آن پہنچے اور مہاراجہ سے فوجی دستوں کا معائنہ کرنے کی درخواست کی۔ پریڈ کا معائنہ کرنے کے بعد اسے ایک جدید بندوق دکھائی، اور جب مہاراجہ بندوق دیکھنے میں مصروف تھا تو سردار نے بندوق کا ٹرائگر دبا دیا۔ بندوق چل گئی اور بندوق کی گولی مہاراجہ کا سینہ پار کر گئی، اور مہاراجہ کی زبان پر یہ الفاظ تھے کہ تو نے دغا کیا، اور وہیں ڈھیر ہو گیا۔ سندھیاں والا سرداروں نے اس کے جوان سال بیٹے پرتاپ سنگھ کو بھی ذبح کر دیا اور دونوں کے سر کاٹ کر لاہور میں داخل ہوئے۔ اور اس کے بعد دھیان سنگھ کو کٹے ہوئے سر دکھائے اور ساتھ قلعہ چلنے کو کہا۔ جو ہی وہ قلعہ لاہور میں داخل ہوئے تو دھیان سنگھ کو بھی گولی مار دی گئی اور اس کا سر بھی کاٹ لیا گیا۔ مہاراجہ، راجکمار اور وزیر اعظم کے کٹے ہوئے سر دیکھ کر لوگ اور قلعہ کے ملازمین خوف زدہ ہو گئے۔ اور پھر سندھیاں والا سرداروں نے راجہ رنجیت سنگھ کے 9 عمر بیٹے دلیپ سنگھ کے راجہ ہونے کا اعلان کیا، جو اس وقت صرف 5 سال کا تھا۔ اور اس طرح سے شیر سنگھ 2 سال اور 8 ماہ اقتدار پر رہنے کے بعد 36 سال کی عمر میں مارا گیا۔ اور اس طرح صرف 4 سال اور 3 ماہ میں ہی سکھ سلطنت کے 4 مہاراجے اور 1 مہارانی ہلاک ہو چکے تھے اور انگریز ان کے سر پر سوار ہو چکے تھے۔
ناظرین ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔